खबरें में खुश आमदेद। मेरे साथ अरविंद वली साहब, ताहिर मलिक साहब, मैं हूं सईद काजी की खबरें। और फिर हमारे साथ एक मेहमान होंगे। क्या 1 अप्रैल को वोटिंग मुमकिन है या वेन एवर जो डेट दी है उन्होंने, उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म कौम से अभी थोड़ी देर तक ख़िताब करेंगे। कल उन्होंने ख़िताब को जो है मुलतवी कर दिया था। ख़त की कहानी में कितनी सदाकत है और वो किस हद तक जो है ये है, और उसके साथ साथ अपोजिशन और हुकूमत को एक पेज पर लाने की कोशिशें की जा रही हैं जो कि अभी तक ताहाल नाकाम लगती हैं। भट्टी साहब अभी हमें कुंवर दिलशाद साहब भी ज्वाइन करेंगे और हाँ बल्कि हमारे साथ लाइन पे। थैंक यू वेरी मच दिलशाद साहब, साबका सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन। हजूर, ये अब एंड गेम है आपके ख्याल में? अब सिवाय इसके कि लोग पूरे ना हों, इमरान खान साहब के बचने की तो कोई सूरत नज़र नहीं आती फ़िलहाल। कुंवर दिलशाद साहब, असूली तौर पर, कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर आज प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक जो थी कामयाब समझे। आज के इजलास में 174 जो थे कौमी असम्बली में अपोजिशन के मेंबरान बैठे हुए थे। कासिम सूरी साहब ने अपनी एक रवायत के मुताबिक एक पॉलिसी के तहत उन्होंने इजलास मुलतवी कर दिया कि नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल के इजलास के बहाने पर, और 5-7 मिनट के बाद इजलास करके 3 अप्रैल 11 बजे वहाँ तक उन्होंने मुलतवी किया। लेकिन आज जो हमने पता चला है, हमारी इतला के मुताबिक जहाँ को गिनती करवाई गई, और एक मुश्ताक साहब हैं वहाँ एडिशनल डायरेक्टर लीगल, उन्होंने जो गिनती की तो उस वक्त 174 थे वहाँ। फिर उन्हें अपोजिशन ने सबकी तस्वीरें ली, ग्रुप फोटो बनवाए, तमाम चीजें मामला करने के बाद ये साबित कर दिया कि आज अपोजिशन ने अपना 174 की ताकत पावर जो है वो शो कर दी। अब बेशक कासिम सूरी साहब इसको आगे लेके जाए, अब इसके साथ साथ ये मामला हो रहा है। अब अगर 3 अप्रैल को इन्होंने अगर इसी तरह से कोई स्ट्रेटेजी बनाई, जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब के जो एडवाइजर हैं जो उनको बंद गली में खड़ा कर रहे हैं, तो फिर जो एक बड़ी अहम बात यह है कि फिर जो शहबाज शरीफ को अब मुतहदा अपोजिशन ने वजीर आजम फॉर वेटिंग दे दिया, यानी शेडो प्राइम मिनिस्टर का खिताब दे दिया। तो अब वो अगर अपने बतौर लीडर ऑफ द अपोजिशन, तो फिर वो आइन को बतहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, बचाने के लिए आइन का आर्टिकल 245 के तहत अपनी कार्रवाई कर सकते हैं। अब उसके बारे में अपने जो हमारे मुनज़्ज़म इदारे हैं उनके नोटिस में ला सकते हैं कि जनाब ये तो इजलास ही नहीं हो रहा, आइन सबोताज हो रहा है, और इसके मामले में बहुत अहम मामला है, इस पर प्राइम मिनिस्टर साहब को गौर करना चाहिए कि जनाब आप आइन के साथ नहीं कर सकते। बाकी रह गई अपोजिशन, उनको तो बात ही भी करनी आती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक फरमाइएगा कि एक आज उन्होंने कहा कि जी इतवार को होगी पोलिंग, क्या वो आईनी तौर पर ये 3 दिन इसके लिए कर सकते थे? और दूसरा, अगर अदम एतमाद इतवार को कामयाब हो जाता है तो फिर नए प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब कितने दिनों में करना लाजिम होगा? वो 2 दिन के अंदर अंदर या 3 दिन, ज्यादा मैक्सिमम 3 दिन होता है। फिर स्पीकर जो है वो प्राइम मिनिस्टर का जो है लीडर ऑफ द हाउस के इंतखाब के लिए अपना शेड्यूल जारी करेगा। उसमें पहले दिन नॉमिनेशन पेपर वसूल किए जाते हैं, स्कूटनी होती है, मामला वो तरीका होता है जैसे आम होता है। इसके बाद दूसरे दिन एक बाकायदा लिस्ट बनती है फाइनल, और तीसरे दिन जो है वो उसकी इलेक्शन हो जाता है। 3 दिन के अंदर अंदर तीसरे दिन इलेक्शन हो जाएगा लीडर ऑफ द हाउस का, और वो 3-4 घंटे में जो है वो चूंकि ओपन बैल्टिंग है तो लेफ्ट राइट पोजीशन में जाना है, वो चले जाएंगे, अपना 172 का से ज्यादा शो कर देंगे तो प्राइम मिनिस्टर हो जाएगा, लीडर ऑफ द हाउस का इंतखाब हो जाएगा। ये 3 दिन के बाद, 3 दिन के अरसे में हो जाएगा, क्योंकि इतने अरसे स्पीकर जो है वो उस इजलास को मुलतवी नहीं कर, इजलास तो नया बनेगा, खत्म हो जाएगा इजलास, तो ये खत्म हो जाएगा, ये तो रिक्वेजिशन में तलब किया गया, ये तो संडे को खत्म हो जाएगा। इसके बाद जो स्पीकर साहब जो है लीडर ऑफ द हाउस के लिए अपना शेड्यूल जारी करेंगे, और वो 3-4 दिन के अंदर अंदर सारा प्रोसीजर मुकम्मल हो जाएगा नए लीडर ऑफ द हाउस का। अच्छा, ये बताएं कि हुकूमत दावा कर रही है कि स्पीकर के पास उसके बाद अदम एतमाद इतवार को कामयाब हो जाता तो 8 दिन और होंगे, ये उनकी मर्जी है। तो जब आइन इस सिलसिले में क्या पाबंद करता है स्पीकर साहब को? आर्टिकल 6 लगेगा स्पीकर साहब के पास, बाकी तो सारे दौड़ भाग जाएंगे। तो स्पीकर साहब अपने आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा ठोक देंगे और उनको जो है गिरफ्तार कर लिया जाएगा आर्टिकल 6 के तहत। तो आइन को सबोताज तो नहीं होने देगा ना, आर्टिकल 6 बचा हुआ है ना, किस कानून के तहत उसको आगे करेंगे? वो इसके पास कानून है। थोड़ी सी वजाहत मैं थोड़ी सी वजाहत चाह रहा था, अगर 7 दिन के अंदर ये एंटरटेन नहीं होती करारदाद तो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक वो अदम एतमाद तो वैसे ही मंजूर हो जाती है। एम आई राइट? यू आर राइट, बिल्कुल आपने मुझे भी अपडेट कर दिया आपने, ये बिल्कुल सही फरमाया आपने। और इसके
स्पीकर के पास तो कोई इख्तियार नहीं है कि जनाब वो उसको आगे लेके जाए करे। आप यकीन जानिए कि बिल्कुल आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा तैयार किए बैठे हुए हैं और घंटों के हिसाब से स्पीकर साहब अरेस्ट हो जाएंगे। तो वो आप देख लीजिए फिर आप। तो ये तो स्पीकर जो ठीक है। एक और लफ्ज़ मैं बड़ी बात करता हूँ, बड़ी अहम बात मुझे पता चला। हम आम तौर पर कहते हैं, मैं भी कहता हूँ, आप भी कहते हैं, स्पीकर कस्टोडियन है कौमी असेंबली का। कोई कस्टोडियन नहीं है, एज ए मेंबर है कौमी असेंबली का, वो कोई कस्टोडियन नहीं है वो। तो ये सब ऐसे इन्होंने अपने आप को बनाई हुई है, रिट पावर दी हुई है। मैं कस्टोडियन हूँ, मैं बता देना कौन से कानून में लिखा हुआ आप कस्टोडियन है, बता देना पार्लियामेंट एक्ट में कहाँ लिखा हुआ है, रूल में कहाँ लिखा हुआ आप कस्टोडियन है पार्लियामेंट के कौमी असेंबली के। तो कस्टोडियन जस्ट लाइक स्पीकर, मेंबर कौमी असेंबली। तो ये सारे मामला जो है सामने आ रहे हैं, आइन खुल रहा है, कानून खुल रहा है। आपके अंदर, हमारे अंदर जो एक ताकत आई है ना, नजरिया आई है, वो आइन और कानून पढ़ के ही आई है। कंवर साहब, ये आप जैसे लोगों से रहनुमाई लेते हैं, बड़े सवालात पैदा हो रहे हैं। उनका कहना है कि स्पीकर, ये एक तो शो ऑफ हैंड होगा, क्या इसकी हाजिरी भी लगेगी? क्या स्पीकर, इसका रिजल्ट स्पीकर अनाउंस करेंगे? कौमी असेंबली का सेक्रेटरी बहुत पावरफुल आदमी है, बहुत पूरी टीम जो है ना स्पीकर की, वो बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े कानून के तहत चलते हैं। वो उसको गैर कानूनी काम नहीं होने देंगे स्पीकर साहब को। उसमें होगा कौमी असेंबली का सेक्रेटरी जो है वो रिजल्ट पेश कर देगा कि जनाब ये हाजिरी लगाइए। जो लेफ्ट राइट में जो गए हैं, लेफ्ट जब भी होगा गैलरी में जाएंगे यस में नो में, तो वहाँ रजिस्टर रखा होगा, दस्तखत करेंगे बाकायदा, वो बाकायदा पेश कर देगा ना रजिस्टर के मुताबिक कितने आदमियों ने इस गैलरी को क्रॉस किया है। तो वो 174 हो जाए, 179 हो जाए, जो मर्जी हो जाए, तो उसमें कोई हेरा फेरी टेम्परी होने के कोई चांस ही नहीं है। यानी बचाव की एक ही सूरत है कि जो दिन डे ऑफ जजमेंट सो टू से है, उस दिन को पूरे बंदे नहीं होते तो डिफीट हो जाएगी, पूरे होते हैं तो गेम इज ओवर। इज दैट राइट? उसी टाइम जनाब जब अब स्पीकर साहब अनाउंस करेंगे कि जनाब तब तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई है, मंजूर हो गई है, तो उसी टाइम एक नोटिफिकेशन जो है सेक्रेटरी कौमी असेंबली की तरफ से चला जाएगा सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन को। वो शाम को 7 बजे डी नोटिफाई कर देगा कि प्राइम मिनिस्टर खत्म, कैबिनेट खत्म। अच्छा दिलशाद साहब, आपसे ये सवाल है कि वैसे तो ये पॉलिटिकल सवाल है, आपसे बनता नहीं हूँ और अपनी समझ के लिए करना चाह रहा हूँ, क्योंकि हुकूमत अभी भी कॉन्फिडेंट है कि इतवार को दिन उनका होगा, वो कुछ सरप्राइज दे सकते हैं। तो पाकिस्तान के लॉ और पाकिस्तान के आइन में क्या गुंजाइश है, क्या हो सकता है? कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये बसल अपने लोगों को वार्म अप कर रहे हैं। जैसे क्रिकेट के मैच में पहले इधर वार्म अप नहीं करते, जो प्रैक्टिस करते हैं, जॉल प्रैक्टिस होती है, नेट प्रैक्टिस होती है, ये नेक्स्ट प्रैक्टिस करवा रहे हैं इमरान खान साहब कौम के साथ। सरप्राइज देंगे। सरप्राइज क्या दिया 28 मार्च को उन्होंने एक खत दिखा दिया, वो भी 1 मिनट की तरह होता है। वो हमने भी बड़े खत देखे हुए, इससे ज्यादा खतरनाक मैंने खत देखे हुए। तो वो हम इसमें हम भी कह नहीं सकते, बड़े भी खतरनाक हमने जो लेटर पढ़े हुए देखे भी, आए भी हमारे पास हैं। तो वो उसमें ये सब चीजें होती रहती है। मिनट से वो मिनट दिखा दिए बस खत्म, उसकी क्या वैल्यू है उसके मिनट से ना। तो हमारे एम्बेसडर ने उनके सेक्रेटरी से मुलाकात की, वो भी सेक्रेटरी भी नहीं बल्कि ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल का आदमी था। उसके साथ जो बात की उन्होंने, उसके मिनट्स बना के भेज दी। उसके फर्ज बनते हैं एम्बेसडर का कि मिनट्स बना के भेजे अपने वज़ीर ख़ारजा को। अच्छा कंवर साहब, गुजारिश ये है कि अगर अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो प्राइम मिनिस्टर एक आप फरमा रहे हैं कि सेक्रेटरी असेंबली नोटिफिकेशन करेगा, फिर वुज़रा तो ऑटोमेटिकली खुद ब खुद खत्म हो गए। उसके बाद वो खताब करने के देखो एक तरीका है, अगर इमरान खान के पास एक चांस है, जब अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाए तो फिर वो प्राइम मिनिस्टर खताब कर सकता है। ये तो बेनज़ीर के ज़माने में जो हुई थी उनकी तहरीक अदम एतमाद, वो लीडर ऑफ द अपोजिशन थी, तो गुलाम मुस्तफा जतोई ने एड्रेस किया था पार्लियामेंट को, शुक्रिया अदा किया था कि हमारी तहरीक नाकाम होगी, हम इसको तस्लीम करते हैं। तो वज़ीर आज़म ने भी खिताब किया था कि मैं भी बड़ी मशकूर हूँ अपोजिशन का कि उन्होंने अच्छे तरीके से इसको काम को चला दिया और मिराज खालिद का शुक्रिया अदा कर दिया। तो ये तो होता है, अगर वो एड्रेस करना चाहे तो कर सकते हो, लेकिन वो सेम डे नेक्स्ट डे नहीं। हाँ नहीं, वो एज एक्स प्राइम मिनिस्टर के औसीर जब तक नोटिफिकेशन नहीं होता रात के 8-9 बजे तक, उस वक्त तो प्राइम मिनिस्टर है ना वो। ओके, बहुत शुक्रिया कुंवर दिलशाद साहब हमें अपडेट कर रहे थे। बड़ी साहब, ये तो अब बात एक तय है, वो ये है कि ये बंदे अगर वो दोबारा उस दिन लाने में कामयाब हो जाते हैं, इट विल गो थ्रू, सिंपल इज दैट। देखिए कंवर दिलशाद साहब एक तवील अरसा सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन रहे हैं, उनके मुताबिक तो कह रहे हैं असूली तौर पर आज ही वो ले गए थे। जी हाँ, तो हो गए, लेकिन अगर संडे समझ नहीं आई। बड़ी साहब आपसे सवाल है कि भाई जब प्रोसीजर होगा तो लेके जाएंगे, सिंपल प्रेजेंस तो नहीं है ना
ایک اس آپ کو ووٹنگ کا طریقہ کار ہے آئین میں، اور انہوں نے طریقہ کار کے مطابق ان کے پاس جتنا ٹائم وہ لے سکتے لیا انہوں نے۔ قائد صاحب آپ میری رہنمائی فرمائیں، کیونکہ موجودہ حکومت میں ایک ایشو ہے کہ جو ان سے اختلاف کرے وہ غدار بھی ہے، وہ صافی بھی نہیں ہے، وہ لفافہ بھی ہے، وہ کرپٹ بھی ہے، وہ ملک دشمن بھی ہے، لیکن یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم اس دن کامیاب ہو جائیں گے، یہ یقیناً ان کا رائٹ ہے ایفرٹس کرنا۔ بظاہر آپ کو بادی النظر میں کوئی گیم آگے پیچھے نمبر گیم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ وطن عزیز میں وہ ایک میں نے آج بڑا اچھا دیکھا تھا، بھی سناؤں گا آپ کو، ایک کہ سب کچھ دیکھا ہم نے، بہت کچھ یہاں ہو سکتا ہے، اس کی تو میں بات نہیں کرتا۔ ابھی کچھ اور کوارٹر سے میری بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی دیکھیں ابھی ہم دیکھیں گے اس دن کتنے بندے آتے ہیں کتنے بندے نہیں آتے، تو ظاہر ہم دیکھیں گے گنے جائیں گے۔ تو میں اس کے بادی النظر میں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی، جو انتھوزیازم ہے اپوزیشن میں، جو لوگ اندر گئے ہیں، جو ان کا غصہ، آپ کی باتیں ہوئی ہیں، اس سے لگتا ہے یہ گو تھرو ہوگی، لیکن اب جب لیکن لگتا ہے تو پھر ایک عجیب کہانی ہو جاتی ہے۔ ملک صاحب میں آپ سے کر لیتا ہوں، بینگ اے جرنلسٹ ہمیں غیب کا علم نہیں آتا، بالکل صحیح ہے، درست۔ ہم بظاہر جو حالات ہوتے ہیں انفارمیشن انسائیڈ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ آج میں نے 2 وزراء سے بات کی کہ یار آپ لوگ کہہ رہے ہیں اچھی بات ہے، کیا بظاہر کیا ایسا طریقہ کار ہے، کیا اپوزیشن کے لوگ اس دن نہیں آئیں گے، کیا باب واپس آ جائے گی، MQM آ جائے گی، کیسے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے بھی PM صاحب سے یہ سوال کیا تھا، آپ کہہ رہے ہیں یہ عدم اعتماد میں ناکام کراؤں گا، تو کیسے؟ جتنی نمبر گیم وہ شو ہو چکی ہے اس میں تو کوئی چانس نہیں۔ دوسرا ایک اور آخری، منارہ فراقین سے میں نے 2-3 سے بات کی، معافی چاہتا ہوں، انہوں نے، میں نے کہا سر سنا ہے آپ واپس جا رہے ہیں، وزیر اعظم نے معافی کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے کہا یار آپ نے حکومت نے، وزیر اعظم نے ضمیر فروش ہمیں کہہ دیا، ٹھیک ہے، ملک دشمن ہمیں کہہ دیا، جمہوریت دشمن ہمیں کہہ دیا، ہمارے بچوں کی شادیاں انہوں نے توڑا دی، ہمارے گھروں پہ وہ احتجاج کرا دیا۔ تو ڈو یو تھنک کہ ہم دوبارہ اپنے گلے میں جا کے رسوائی کا ہار پہنے؟ تو اس کے باوجود پرائم منسٹر کے کانفیڈنس کے پیچھے کیا ہے؟ مجھے وہ رہنمائی فرمائیں۔ دیکھیں پہلے تو ایک چیز انڈائریکٹلی اتحادی بھی اس میں شامل ہے، کیونکہ پرائم منسٹر صاحب اور سارے منسٹر ایک بات کہہ رہے ہیں کہ یہ فارن ایجنڈا ہے اور فنڈنگ آئی ہے، اس کا مطلب انہوں نے سب پہ الزام لگا دیا ہوا ہے، اتحادیوں پہ، جو لوگ ان کو چھوڑ گئے ہیں کہ وہ پاکستان سے مخلص نہیں ہے۔ میں غدار کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہ رہا، وہ ملک دشمن ہے، چلیں یہ کہہ لیتے ہیں۔ اب سوال ہے آپ کا بات لاجیکلی کیا ہو سکتا ہے، یہ میں کوئی خبر نہیں دے رہا، میں بھی تھوڑا سا لائٹر بات کر رہا ہوں۔ یہاں تو آپ 25-30 بندوں کو گواہ کر لیں، میں ایک بات کر رہا ہوں نا، یہاں وہ خود کوئی ان کو فنڈ کر دے، جس طرح ہماری پالیٹکس ہے کہ بھی یار پڑھو 15 کروڑ جاؤ جا کے مریض دیکھ لو بھائی تھوڑے ماحول خراب، یا یہ ہو سکتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو مجھے لگتا ہے لاجیکلی، مجھے لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی چیز انہوں نے ہو سکتا ہے کہ اسپیکر سے کوئی ایسا کام کرا لیں، کوئی ایسا ہنگامہ ارسٹ ہو جائے گا، وہ تو کہہ رہے ہیں، مگر پوائنٹ یہ ہے، ایک چیز تو ہے نا، اگر کوئی ایسی سچویشن بن جائے سے اسپیکر کی کہ بھی ہنگامہ رہی ہو گئی ہے، میں اجلاس جو ہے نا وہ ملتوی کرنے لگا ہوں، پتہ نہیں کب ہوگا، آپ جائیں عدالت، کنفیوژن تو پیدا کر سکتے ہیں نا۔ اثار بھی کم ہو گئے، حکومت یعنی کہ وقت کے وزیر اعظم محترم عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کی پارٹی کے جماعت لوگ بڑی خبر آ گئی ہے، بریکنگ نیوز آ گئی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جو خطاب کریں گے وہ ریکارڈڈ نہیں ہے، وہ لائیو خطاب کریں گے۔ پرائم منسٹر جو ہیں اس وقت، تو وہ تو 2-3 گھنٹے کا پھر ہو سکتا ہے وہ، ہاں، لیکن اس کے پھر کانٹینٹ تو اس کا مطلب ہے کہ ایکسٹیمپری بولیں گے، اور جب ایکسٹیمپری بولیں گے تو پھر اب وہ بہت اچھا بولتے ہیں، ویسے ہی چارج ہے ایٹماسفیئر، بولتے بھی بہت اچھا ہے وہ، بہت بڑا۔ تو 7:15 بجے کر رہے ہیں کہ ڈیلے ہو گیا؟ ملک صاحب چٹا لایا کرن میرے سے لڑے، کیونکہ بٹی صاحب اچھا نہیں بولتے، میں نے تعریف کر دی تو ان کو اچھا نہیں لگا۔ نہیں، کیا قائد صاحب کیا اطلاع ہے، کیا 7:15 بجے کریں گے کہ ڈیلے ہو گیا؟ ٹائم آگے ہو گیا ہے اس وقت، اگر میں اپنی گھڑی دیکھ لوں 7:18 ہو چکے ہیں، تو ہو سکتا ہے PM صاحب ذرا باصول ہیں، انہوں نے کہا گھڑی 7:15 پہ رک جائے، میں نے ابھی خطاب کرنی ہے آدھا گھنٹہ۔ یہ ہے کہ یہ جو لائیو خطاب آ رہا ہے اس کا مطلب دیکھیں وہ یہ ہے کہ وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن خان صاحب نہیں، تھوڑا سا بٹی صاحب، ہم تینوں کا بڑا ایکسپیرینس ہے، نارملی پرائم منسٹر میرا ریکارڈ کرتے ہیں، میں صحیح کہہ رہا ہوں، پابندی نہیں ہے کوئی آئین نہیں، میں پابندی، میں تو ایک ٹریڈیشن کی بات کر رہا ہوں۔ نہیں، لیکن قائد صاحب جیسے وزیر اعظم صاحب کا تھوڑا سا اگریسو رویہ ہے اور وہ ہار بھی نہیں مانتے، یہ ایک سچ ہے، تھوڑا سا اگریسو، ہم بھی تو لائیو پروگرام کر رہے ہیں نا۔ نہیں سر، ہم نے کبھی بھی کسی کو غدار نہیں کہا، میں نے تو ابھی تک ضمیر فروش نہیں کہا۔ ختم کروا دینا چاہتا ہوں، عوام دشمن کہا کریں،
اچھا مال توڑنے والے کا نہیں سہوکار کا دشمن. 2 منٹ، میں نے کبھی نہیں کہا یہ خط نہیں پڑھا، جو خط پڑھے گا تو اس کا دل رو پڑے گا. میں مر گئی. واٹ از دس یار؟ وہ تو ان کی آپ پارلیمنٹیرین ہیں یار، خط آیا ہے، دھمکیاں آتی ہیں، صحافیوں کو 101 دھمکیاں آتی ہیں. آپ کے بارے میں کسی نے کہا ہے اور میرے بارے میں بھی شاید کسی نے کہا ہے. ہم اللہ آپ نے نہیں لینا. کیسا اپنی سیکورٹی کا انتظام کریں، آپ درود شریف پڑھو اور اللہ کو جنہوں نے کہا ہے وہ اپنی سیکورٹی کا پہلے بندوبست کریں. نہیں اللہ تعالیٰ کا ہاتھ بڑا. میری گزارش یہ ہے سر قائد صاحب، آپ بتائیں، آپ وزیر اعظم، یہ تو ان کا رائٹ ہے، جو بہتر سمجھتے ہیں تقریر کرنا، ہمارے لیے قابل عزت ہے. اگر وہ خط کے مندرجہ جات ادھر ادھر کر کے قوم کو سنا دیتے ہیں، وہ تو انہوں نے جو صحافیوں کو بھی ملے ہیں یا جن کو بھی دکھایا، وزراء نے سامنے ایکسپلین کیا ہے پریس کانفرنس میں. تو کیا سمجھتے ہیں عوام کی رائے، یعنی کہ پیپلز پارٹی کے بندے از لائک نون لیگ کے بندے، مولانا کے بندے پی ٹی آئی میں آ جائیں گے، اس کے سار ہیں؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوگا. لیکن بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو آئی ڈونٹ نو، آئی ہیو ہرڈ کپل آف ویری امپورٹنٹ پیپل، جو یہ عمران خان کے علاوہ، میرے خان صاحب سے تو میرا کیا بات ہونی ہے، میرے جیسے عاجز اور معمولی انسان کی، لیکن وہ کہتے ہیں جی دیکھیں آخری 2 گھنٹوں میں کیا ہوتا ہے. بس ایک ہے بات، آئی ڈونٹ نو، غلط جیسے. اچھا، میں جو آپ دونوں سے ایک سوال کرتا ہوں. لائیو آپ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، چیف ایگزیکٹو ہیں، ابھی تک قانونی طور پہ آپ ہیں. آپ لائیو میں کوئی ڈیسیژن کر دیتے ہیں، وہ لیگل پھر ہو جائے گا؟ اگر آپ مثال کے طور پہ کہتے ہیں میں میرے سارے لوگ استعفیٰ دے دیں، کوئی اپنا استعفیٰ دے دیں یا کوئی چیلنج کر دیں، تو وہ اس طرح کی چیز ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آپ؟ استعفے دینے کا ایک طریقہ ہے، جیسے ڈرامہ انہوں نے کیا، وزیر اعلیٰ پنجاب کا استعفیٰ لیا، 3 دن گورنر تک ہی نہیں پہنچایا. بھائی جب گورنر کے پاس نہیں، میں 3 دن نہیں پہنچایا، میں نے صرف عرض یہ کر رہا ہوں، عدم اعتماد بھی اگر یہ گھر رکھیں تو ہوگی نہیں. ابھی یہ قائد صاحب نے فرمایا جب تک ووٹنگ نہیں ہوتی، عمران خان وزیر اعظم پاکستان ہیں، ووٹنگ میں آپ نے 172 اپوزیشن کراس کرے گی، کاؤنٹنگ کا رزلٹ آئے گا، نوٹیفائی ہوگا، تو آئین یہ کہتا ہے. باقی وزیر اعظم وہ کہہ دیتے ہیں آ کے میں پاکستان کا بادشاہ سدا بہار ہوں، تو یہ تو آئین میں نہیں لکھا. خطاب میں کیا ہو سکتا ہے پھر؟ یہ دیکھیں، میں کچھ نہیں کہہ سکتا اس بارے میں، یقیناً وہ وقت کے وزیر اعظم ہے، لیکن وہ یہ نہیں کہ جو کہہ دیں گے وہ ہو جائے گا. امپاسبل نہیں. ہمارے ایک عجیب سی بات ہے، جب کوئی پرائم منسٹر آپ کی نہیں، کیونکہ ہم رپورٹر لوگ ہیں، وہ ایمرجنسی لگا دے گا، وہ یہ کر دے گا، ہم بڑی سخت باتیں کرتے ہیں. اگر لگا بھی دیتے ہیں، ابھی لگا سکتے ہیں، وہ لگا سکتے ہیں 10 دن کے لیے. 10 دن میں اگر اس کو قومی اسمبلی اور سینٹ ریٹیفائی نہیں کرتی اگر تو وہ لیپس کر تو عدم اعتماد کدھر جائے گی؟ میں ایس جنرل کوشچن کر، پھر گئی، پھر 10 وہ فریز ہو جائے گی. جب آپ ایمرجنسی لگا دیتے ہیں تو فنڈامنٹل رائٹ سسپینڈ ہو جاتے ہیں ہر کسی کے. نہیں، بڑی صحیح سیریس بات ہے. اگر وہ ایمرجنسی، البتہ تو یہ اگر ہے نا ایف اینڈ بیٹ ہو رہا، گزارش یہ ہے کیا ہم جو اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے ہم بندے لائیں گے، ہمارے اتوار کو وہاں پہنچیں گے، آج بھی وہ باتیں کر رہے تھے، کیا آپ کو تصادم ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا جو شیخ رشید صاحب بار بار کہتے تھے کہ اپوزیشن یہ کام نہ کرے، 10 سال ہاتھ ملتی رہے گی؟ مجھے حکومت اور اپوزیشن دونوں اس موڈ میں لگ رہے ہیں، اور اپوزیشن اس سے زیادہ، کیونکہ اپوزیشن آج شام کی اطلاع کے مطابق سندھ ہاؤس میں پھر ونڈیوں باریوں پہ پھڈا پڑا، وزارت کس کے پاس آئے گی، گورنری کس کے پاس آئے گی. یہ تو ابھی حکومت بنی نہیں، تو حالات اس طرف ہے، جانے والا جانے کے لیے تیار نہیں، آنے والا کہتا ہے ایک بندے میں سب کچھ سمیٹ لوں. یہ تصادم ہو گیا تو پھر کیسے امن ہوگا؟ قانون کے پاس رستے ہوتے ہیں. سپریم کورٹ جو ہے وہ رولنگ جو اشرافیہ ہے اس کے درمیان جب اس طرح کی ایک ہو جائے تو اس کی جو مین آربیٹریٹر یا جو بھی اسے کہتے ہیں وہ سپریم کورٹ ہوتی ہے. وہ سٹیپ ان بھی کر سکتی ہے، خود بھی 184 کے تحت کر سکتی ہے وہ، اور جو ہے وہ ادارے بھی اس کو رجوع کر سکتے ہیں کہ جناب آئیں، اس کو یہ تو ایک رک گیا ہے سلسلہ. نہیں، تھوڑا یہ ایکسپلین کریں یہ اداروں والی بات، لیگلی کیا ہے آپ کا بات کہ ادارے سپریم کورٹ کے پاس جا سکتے ہیں کہ یہ حالات چیف جسٹس آف پاکستان خود سو موٹو لے سکتے ہیں اچھا کسی ایشو پر، وہ تمام کو بلا سکتے ہیں بھی ادھر حاضر لین حاضر ہو، کسی کو وہ بلا سکتے ہیں. تو کسی ادارے کو کوئی ذمہ داری بھی دے سکتے ہیں، لیگلی میں بات کر رہا ہوں. لیکن جی سپریم کورٹ کے بارے میں میرے استاد بھی ہیں اور میرے بزرگ بھی ہیں، آفتاب گل صاحب، وہ فرماتے ہیں کہ سپریم کورٹ از دی کورٹ آف الٹیمیٹ جورسڈکشن. رب کائنات کے بعد زمین پر جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کے پاس یہ بھی اختیار ہوتا ہے کہ وہ یہ کہہ سکتی ہے کہ یہ جو آئین کی شک ہے یہ متصادم ہے آئین کی اسپرٹ سے، لہذا سے ہم اسٹرائک ڈاؤن کرتے ہیں. یہ بھی وہ کر سکتے ہیں. بنیادی طور پر شارٹ آف دیٹ ان کا کام آئین کی تشریح کرنا ہے، آئین کی تشریح کرنا ہے. لیکن جب
जब रूलिंग क्लासेस की आपस में झगड़े पड़ जाते हैं, जब एक स्टेल मेट जिसे कहते हैं, स्टेल मेट समझते हैं ना आप, वो जो दीवार आ गई, शतरंज रुक जाता है, तो फिर वहां आके वो रास्ता देते हैं, उस रास्ते में फिर बहुत सी बातें देखते हैं, वो मुल्क का मफाद देखते हैं। बाज़ औक़ात अगर कोई चीज़ उन्हें थोड़ा आइन यानी कानून से दाएं बाएं होकर करनी पड़े और वो देखें कि ये अमन आमा के लिए ज़रूरी है और इस मुल्क की आगे बढ़ने के लिए वो है, वो भी उन्हीं का डिसीजन होता है। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो ये कर सकती है। कैसे मैं आपसे एक रहनुमाई, आप क्योंकि बड़े लीगली माइंड आदमी हैं, एक बरोही आपके शागिर्द थे। अच्छा मिसाल के अल्लाह ना करे वो मेरे शागिर्द हों जो काम वो पा गए हैं। अच्छा चले मिसाल चले कोई अच्छा जो आपका आइडिया है, मिसाल के तौर पे प्राइम मिनिस्टर कोई डायरेक्ट ख़ताब में ऐसी चीज़ कह सकते हैं जिसको सुप्रीम कोर्ट कल रोक सकती है कि ये मावराए आइन है या आइन से मुतसादम है या आपने आइन को इस लिमिट में क्रॉस किया। अगर कोई बहुत बड़ा फैसला पीएम सब करते हैं, हो सकता है की शिक के तहत ही कर सकती हैं। वही ना कि अगर वो कह सकते हैं कि अगर आपने ये बात की है तो इस स्टेज पे आप ये नहीं कर सकते, तो ये आइन की तशरीह बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ही करेगी। अगर आप कोर्ट में जाते हैं, मामला कोर्ट के सामने, आपने खुद फरमाया कि वो सो मोटो भी ले सकते हैं, सो मोटो भी ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। अच्छा मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अपोजिशन के पास राइट है। मैं कोई हाइपोथेटिकल हम बात करें, अल्लाह करे ऐसा ना हो, अगर कोई पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर ऐसी कोई बात कर देता है जो लॉ और आइन के मुखालिफ है, तो आपकी अपनी अपोजिशन दूसरे दिन सुबह आप जाए 9 बजे की भी जरूरत सर, 1 घंटे में फैसला हो सकता है भट्टी साहब। अच्छा वैसे अच्छा कॉमन मैन को कभी इंसाफ नहीं मिला, कसम खुदा की दर बदर हो गए, तरीके इंसाफ से भी नहीं मिला, दर बदर हो गया। मैंने पाकिस्तान के हाईएस्ट फॉर्म पे एक बात जाकर रिक्वेस्ट की कि सिर्फ इसका ईमानदारी से फोरेंसिक ऑडिट करा दे, एक चीज किसी एक का भी। ओए मजाल है किसी ने सुनी भी हो, मजाल है यार। काजी साहब कौन सा कानून, फिर माफी चाहता हूं, आपके मुल्क का वजीर आजम अदालत से सजा याफ्ता लंदन बैठा है, बकौल आपके वजीर आजम के, आपके वफाकी वज़रा के, वो मुल्क दुश्मन साजिशों में शामिल है, पैसों में, बकौल उनके, मेरे नहीं हरगिज़। तो फिर कहाँ कानून कि जहां साजिश करने वाले गैर मुल्की ताकतों के आलाकार यहां बैठे और कानून उन्हें ना बटी साहब हमारा कोई कानून नहीं, हम किसी को नहीं, हमें तो इंसाफ नहीं मिला। मैंने तो नहीं, मैं जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करे उसके खिलाफ कोई मुकदमा नहीं है। मैं यही कह रहा हूँ ना, एक तरफ खुद कह रहे हैं कि ये वजीर आजम को साजिश से निकाला जा रहा है और गैर मुल्की पैसा भी मुलव्वस है और हमारे लोग दानिस्ता या गैर दानिस्ता उसका आलाकार है, लेकिन उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई कोई नहीं। देखिए मैं तो समझता हूँ जितना हमारा किरदार हमारी ब्यूरोक्रेसी का और हमारे नुमाइंदों का शफाफ रहा है, हम तो सोच भी नहीं सकते कि उन्होंने कभी हराम का एक पैसा भी देखा हो। पर एक लीगल जो एक्सपर्ट है भट्टी साहब, वो हमारे साथ होंगे और हम उनसे पूछेंगे कि अगर वो कोई ऐलान देते हैं इस खिताब के दौरान, विच इज़ रिपोर्टेडली बीइंग लाइव एंड एक्सटेम्परी, वो अगर बोलते हैं तो उसके क्या उसकी लीगल हैसियत होगी। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक। ये मुश्तरका अलामिया की भी कुछ टिकर्स चल रहे हैं, अगर आप नाज़रीन देख रहे हों मलिक साहब जी, आपको नज़र तो आ ही रहे होंगे कि ये क्या 3 अप्रैल को। अच्छा नहीं, उन्होंने वैसे तशवीश का इज़हार किया जो लामिया कह रहा है कि वो जो मुरासला उस हवाले से कि खुली मुदाखलत है, ये भी बहुत बड़ी बात है। मतलब आपकी रियासती नुमाइंदे पूरा हुकूमत पाकिस्तान खुली मुदाखलत कह दी उन्होंने, ये सीरियस बात है। ये बात ये है कि ये जो अलामिया है ये मुश्तरका अलामिया है, इसमें आपकी ये रियासत और हुकूमत इकट्ठी है। गौर करें, 7:15 लाइव खिताब आना था, 15 मिनट डिले हो गया। इस 15 मिनट में बहुत कुछ हो सकता, बहुत कुछ। नहीं देखिए, मैं ये नहीं कह रहा कि खिताब लेट होने की वजूहात, मैं वैसे कह रहा हूँ अमूमन आज कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान का एक एक लम्हा बहुत कीमती है। जैसे डेवलपमेंट हो रही है, हुकूमत जा रही है, अपोजिशन कर रही है, ये कर रही है, तो 15 मिनट एक लाइव खिताब अमूमन नहीं होता। मोहतरम वज़ीर आज़म इमरान खान साहब या कोई भी वज़ीर आज़म हो, वो रिकॉर्डिंग होता है क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बात कर रहे होते हैं। तो 15 मिनट खाई साहब क्या कोई पॉइंट पे लीगल डिस्कशन हो रही होगी या सियासी? आपके ख्याल में कोई डिस्कशन नहीं हो रही होगी। मुझे लगता है कि जो मुक़्तदरा इदारे हैं वो राब्ते में होंगे। उसकी वजह यह है कि हम कोई आइसोलेशन में नहीं रहते और हम कोई ऐसी काम नहीं करना चाहते। लेकिन एक बात मैं अपने आप को ये बता दूं, मेरी जो अभी थोड़ी देर पहले आपके कमरे में एक मेरे ज़रिए से बात हुई है, इसमें बहुत कुछ फिशी था। जिस तरह आपने खबर दी थी कि मनी हैज़ चेंज हैंड्स,
بٹوین ہوم مجھے نہیں پتا، آپ کی خبر تھی، اسی طرح کی خبر مجھے کہیں اور سے بھی ملی، مگر میں ریسپانسبلی اس کو نہیں کرنا چاہتا. تو اگر آج آپ کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو ہے اس نے یہ مشترکہ اعلامیے میں اس کو قابل اعتراض قرار دیا ہے، تو پھر یہ پیس آف کوئی ردی کا ٹکڑا نہیں. اچھی بات ہے، کرنا چاہیے تھا. دیکھیں وزیر اعظم عمران خان میرے بھی ہیں آپ کے بھی ہیں. ایک چیز میں بتانا، میرے ملک کو اگر وہ للکارے گا کوئی تو ہم اپنے وزیر اعظم کے ساتھ ہیں، ہم اپنے ملک کے ساتھ. چائنیز وزیر خزانہ کی، وزیر داخلہ خارجہ کی جو ٹویٹ ہے، یہ ذرا چلا بھی دے، میں پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں. یہ اسٹیٹ کونسلر اینڈ ایف ایم وینگ جی میٹ پاکستانی ایف ایم شاہ محمود قریشی ان چائنا. Wang said we cannot allow Cold War mentality to be revived, camp confrontation to be repeated in Asia. Small and medium-sized countries shall not become tools or even victims of the great power game. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسٹیٹ کونسلر اور جو وزیر ہیں کیا کہتے ہیں خارجہ وینگ یی، وہ انہوں نے شاہ محمود قریشی کے ساتھ ان سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے کہا کہ ہم اجازت نہیں دے سکتے کہ کولڈ وار والی مینٹیلٹی کو دوبارہ سے اس کا احیاء کیا جائے اور کیمپ کنفرنٹریشن کی جائے. یعنی جس طرح دو کیمپ، ایک اس کیمپ میں ہے، اس کیمپ میں جیسے کولڈ وار میں ہوتا تھا ایشیا میں، اور سمال اور میڈیم سائز جو ریاستیں ہیں جس طرح پاکستان ہے، ان کو ہم الاؤ نہیں کر سکتے کہ انہیں ٹول کے طور پر، ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جائے اور جو پاور گیم ہے اس کا وہ نشانہ بنے، اس کا وہ وکٹم بنے. تو یہ ایشو انہوں نے کھڑے ہو کے دیا ہے. یہ تصویر بھی ہے وینگ کی جو ان کے بالکل درست فرمایا. مگر ایک کمنٹ میں بھی کرنا چاہ رہا ہوں. میں اعلامیے کو جو دیکھا اس میں ملک کا تو نام نہیں آپ نے لیا، تو یہ تو پھر وہ خباری ٹائپ کا ریاکشن لگ رہا ہے. ملک کا نام بتائیں آپ. ملک کا وہ تو وزیر اعظم نے خود کہا تھا ہم نے نام نہیں لینا، اس میں کچھ وجوہات، ہوا سے لڑنا پھر ہم نے سفارت نہیں. اس ملک کو تو آپ بلا کے اس کو لیٹر تو بھیج سکتے ہیں. انہوں نے بھی ہوا میں تو نہیں لیٹر بھیجا، لیٹر تو ہمیں بھیجا. نہیں آپ یہ ٹائم تھا آپ کی اسٹیٹ کٹی یا ملک کا نام لے کچھ ایکشن. میرا خیال ہے آئی تھنک کہ یہ قاضی صاحب جب وزیر اعظم نے خود اپنے منہ سے نام نہیں لیا اس ملک کا، انہوں نے صحافیوں سے بات کی، کابینہ میں کی، انہوں نے کہا جی ملک کا نام نہیں لوں گا کیونکہ سفارتی کچھ آداب ہوتے ہیں، میں اس سے میرا خیال ہے یہ وزیر اعظم نے ایک ذمہ داری کا ثبوت دیا. اگر ہمارے دیکھیں نا اس میں آپ کی کابینہ کے لوگ بھی تھے، وزراء بھی تھے، گورنمنٹ بھی تھی، عسکری قیادت بھی تھی، سوچ سمجھ کے انہوں نے اعلامیہ قرار دیا ہوگا نا. وہ کوئی جذباتی لوگ تو نہیں ہیں میری طرح اکیلے بیٹھے اور بول دیا. دیکھیں نا آپ نے ایک کنسرن شو کر دیا کہ مداخلت ہے. یہ بڑا اعلامیہ بڑا سخت ہے میرے خیال میں، بڑا سنجیدہ بات ہے. میں آپ یہ پولیٹیکل بات نہیں کر رہا، مگر میرا خیال ہے پھر آگے اس کا کورس آف ایکشن کیا ہوگا اگر آپ ملک کا تو نام نہیں لے رہے. اب جب وینگ یی کہتے ہیں کہ کولڈ وار مینٹیلٹی کو دوبارہ سے ریوائیو نہ کیا جائے. کولڈ وار کس کے درمیان تھی؟ وہ تو اپنا سوویت یونین امریکہ کے درمیان تھی. تو وہ کولڈ وار مینٹیلٹی اور ساتھ جو چھوٹے ملک ہیں انہیں کیمپوں میں تقسیم نہ کیا جائے. یہ ہمارا ہے، یہ ہمارا ہے، یعنی ان کی ساورینٹی کو یوزرپ نہ کیا جائے. دیکھیے ہم کوئی سپر پاور نہیں ہے، ٹھیک ہے ہمارے پاس ایٹم شیٹم ہے، لیکن ہمارے جو انتہائی شفاف اور خوبصورت اور بہترین حکمران آئے ہیں اس کی وجہ سے چونکہ خزانہ ہمارا خالی ہے اور ان کا ذاتی دل کھلا ہمارا، ایسی کوئی بات نہیں. ان کا خزانہ بھرا ہوا ہے. جس ملک میں حکمرانوں کا خزانہ بھرا ہو اس ملک کا اپنا خزانہ خالی ہو جاتا ہے. کل 4 روپے بجلی بھی مہنگی ہو رہی ہے. 4 روپے بجلی مہنگی ہو رہی ہے. وہ اس لیے کہ آپ کے محبوب قائد جس طرح سے معاہدے فرما کے گئے ہیں یہی ہونا تھا. اور جس کو پھر یار اون کرو نا، سارا تو لیڈر کوئی نہیں. لینن انج مر گیا ہے، کارل مارکس نو فوت ہوئے بڑا عرصہ ہو گیا. سارا تو لیڈر تو آپ کے زندہ جاوید ہیں. بینظیر شہید کا تحفہ ہے یہ آئی پی پیز کا کام انہوں نے شروع کیا تھا. جب سے آپ نے پیپلز پارٹی نے لیفٹ کا ایجنڈا چھوڑا ہے ہم نے خدا حافظ کہہ دیا. میں نے صرف اس دن ایک پروگرام میں بیٹھ کے کہا کہ یہ جو آپ کا پرانا منشور تھا پیپلز پارٹی کا، اس کا صفحہ نمبر 10 کھول کے اس کے اچھا میں تھوڑا ڈی ٹریک کروں. میں آپ دونوں کو ڈی ٹریک کرنا چاہ رہا ہوں. مجھے ایک چیز 2-3 دن سے مطلب دماغ میں آ رہی ہے. پی ٹی آئی کی قیادت ذوالفقار علی بھٹو کو بہت کوٹ کر رہی ہے. وہ شہید، وہ غیرت بند، وہ پاکستان کے خلاف لڑے. یہ کیا وجہ بٹی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے اسلامی ممالک کو اکٹھا کیا، دنیا کی سپر پاور کو چیلنج کیا. انہوں نے ایک وائٹ ایلیفنٹ کا لفظ استعمال کیا تھا اگر میری میموری ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے آپ کی. تو میرا خیال ہے کافی چیزیں ہیں، لیکن ہم بھی پھر ایک دائرہ اختیار میں رہتے ہیں خلاقیات، قانون اور پیمرا کے. جب ہمارا وزیر اعظم نام نہیں لے رہا تو ہمیں بھی احتیاط کرنی چاہیے. ہمیں تو ویسے بھی خط نہ دیکھا نہ بلایا نہ سنایا. وہ تو ایک سلیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں جن کو، کیونکہ وزیر اعظم اختلاف رائے رکھنے والے کو تو صحافی سمجھتے نہیں ہوئی ہے، ان کی پرابلم ہے. اتنا کیوں کوٹ کر رہے ہیں؟ ذوالفقار علی بھٹو پر جو یہ لوگ الزام لگاتے ہیں سب سے بڑا کہ ایوب خان کی کیبنٹ میں آئے تھے، وہ جسٹیفائی کرتے ہیں کہ کی وجہ سے ضیاء الحق نہ لائے. صاحب 2 مہینے بعد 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 2 م
اس نے ایوب کے دور اقتدار میں اس سے بغاوت کی، اس سے لڑا. اور جب یہ کیا تھا سیکرٹری، کیا نام تھا جی جس کے داماد آج کل وہ ہیں الیکشن کمشنر بھی، غالباً انہی کی بات، سعید مہندی صاحب، یہ کوئی اور بیوروکریٹ گئے تھے کہ یہ معافی نامہ ہے، اس پر سائن کر دیں. ضیاء الحق صاحب کہہ رہے ہیں تو یہ جو ہے آپ کی زندگی بخشی جائے گی. اس نے کہا تم میری موت کے بعد لوگوں کو یہ دکھا کے بتانا چاہتے ہو کہ ذوالفقار علی بھٹو نے موت سے پہلے معافی مانگی تھی؟ چل نکل. قاضی صاحب بڑے لوگ تھے، آپ کمپیریزن غلط کریں. آپ ذوالفقار علی بھٹو کا کریں، اس نے یہ یا کہ اپنی زندگی میں مخالفت کر دی، یہ یا کہ ایوب کی کر دی. لیکن میرے ہر دل عزیز، دل کے قریب نواز شریف نے اس کی قبر پہ جا کے کہا تھا ضیاء الحق کی کہ میں آپ کا مشن جاری رکھوں گا. یہ فرق تو بہت واضح ہے. اب بھٹو کو اور نواز شریف کو ملانا میرا خیال ہے ہسٹری سے روگردانی کرنا ہے، ہسٹری کو جھٹلانے والی بات ہے. میں غلط تو نہیں کہہ رہا. ایک قبر پہ جا کے کہہ رہا ہے، ایک کاٹ کوٹری میں پھانسی کو چوم رہا ہے کہ میں معافی نہیں مانگوں گا، میں سلنڈر نہیں کروں گا. ضیاء الحق کی ماشاءاللہ اللہ دشمنوں کو بھی نہ دکھائے. آپ نے وہ دیکھی ہوئی، میں نے نہیں دیکھی جس قدر تھی. تو ضیاء الحق اور میرا خیال ہے ذوالفقار علی کو بھٹو کو بلانا بھٹو کی قربانیوں کو نظر انداز کرنے کے مترادف ہے. یہ میری رائے ہے، آپ اختلاف رائے دونوں کریں. نہیں، میرا جو اصل سوال تھا، میں نے تو خود کرٹیسزم سنا ہے عمران خان صاحب کے منہ سے، پیپلز پارٹی بھٹو کی جو اپنا نیشنلائزیشن کی پالیسی تھی، انہوں نے 2-3 جگہ کافی کرٹیسزم کیا ہے ذوالفقار علی بھٹو پہ، مگر آج کل بڑے فدا ہوئے ہیں ساری پارٹی. مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی. جب نواز شریف صاحب فیل آؤٹ ود دی ملٹری اسٹیبلشمنٹ، انہوں بھٹو یاد آ گئے. حالانکہ بھٹو صاحب کو جب پھانسی لگ رہی تھی تو ضیاء الحق کے ساتھ کھڑے ہو کے انہیں پولیٹیکل فساد مہیا کر رہے تھے. سیاست میں ضیاء الحق کے جو چہرے تھے وہ کون تھے؟ شاہد خاقان عباسی صاحب کے والد صاحب خاقان عباسی، اللہ غنی کی رحمت کرے، جو ایک حادثے میں اس میں وہ شہید بھی ہو گئے. ضیاء الحق کے تھے نہیں ہیں. ارے یہ شاہد خاقان عباسی کی بات نہیں، ان کے والد تھے. یار آپ کو میں تھوڑا سا جانتا ہوں. میں میاں صاحب اس حلقے سے الیکشن لڑے ہیں 81 میں، انہوں نے بنایا ان کو ریفرینڈم ضیاء الحق کے، سارا اخراجات میاں صاحبان نے کیا تھا. آپ کو اندازہ، اللہ معاف کرے جو ان کو جانتے ہیں نا قاضی صاحب، ہسٹری کو نا مسخ نہیں کیا جا سکتا. فیوچر کی پریڈکشن سب کی غلط ہو سکتی ہے، ماضی گواہی دے رہا. بھٹی صاحب مجھے یاد ہے کہیں پہ جنرل ضیاء صاحب نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اللہ کرے میری زندگی کیلا کھوایا، کیلا بھی پورا چتری اللہ سی، میری زندگی انہوں نے کہا آدھا کیلا کھوایا اللہ آپ کو میری عمر لگ جائے. وہ ایسے چکر جو صاحب بڑا پیار تھا، بڑا دونوں میں بڑا پیار تھا. آپ جیلس تو نہیں ہو رہے؟ جنرل ضیاء کو اور نواز شریف محبت تھی ایک دوسرے کی. یہ انہیں اپنا روحانی والد کہتے تھے. ہاں وہی کہہ رہا، بڑا احترام. اس کے بعد میں نے جو اعجاز الحق صاحب کے ساتھ جس طرح خواجہ آصف صاحب کو ٹی وی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے دیکھا. دیکھیے حالانکہ خواجہ صاحب کے والد محترم کو انہوں نے اس نان الیکٹڈ اسمبلی کا سپیکر بنایا تھا. یہ سارے ضیاء الحق نے، ایون جو احسن اقبال صاحب ہیں، ان کی والدہ اللہ غنی کی رحمت کرے بڑی باکمال اور بڑی ایک نیک خاتون تھیں، اور وہ بڑی ڈائی ہارڈ ورکر تھیں. یار پروڈیوسر صاحب پتہ کریں پرائم منسٹر صاحب کا خطاب شروع تو نہیں ہو گیا؟ کہیں ہمارے ٹی وی پہ نہیں آ رہا؟ اکثر وہ لوڈ شیڈنگ بھی ہو جاتی ہے یا کیبل چلے جاتی ہے. ڈیٹ بھی ہو سکتا ہے، کینسل بھی ہو سکتا ہے. اس طرح کی باتیں تو چلیں، چھوٹی موٹی تھی کوئی نہیں. کیونکہ اس وقت قاضی صاحب ان کا خطاب جب کہ اتوار کو عدم اعتماد آنی ہے، لائک اہم خطاب ہے میرے خیال میں، میری رائے میں. ہو سکتا ہے وہ صرف اتنا کہے میرے پاکستانی بھائیوں میں مغرب کو زیادہ جانتا ہوں، مدینے کی ریاست ہے، میرے ساتھ ظلم ہوا ہے. یہ ان کے 5-7 خاص لفظ ہیں، اور اگر آپ میرے ساتھ نہیں ہیں تو آپ ظالم کے ساتھ ہیں. اور اتوار کو آپ فیصلہ کریں کہ آپ نے پاکستان بچانا ہے کہ آپ دشمنوں کے ساتھ ہیں. قاضی صاحب خطاب یار ذرا علی تراب صاحب چیک کریں کہ ہماری لوڈ شیڈنگ یا کیبل تو نہیں ہو گئی، کیونکہ وزیر اعظم تو کول کے بڑے پکے ہیں، وہ تو 1 منٹ بھی آگے پیچھے نہیں ہوتے. وہ ویسے بھی مطلب سپریم کورٹ نے ان کو صادق امین کرا. اور یار بھائی کسی اور چینل پہ آ رہا ہو، آپ کی ڈش بھی خراب ہو سکتی ہے، اپنا کیریئر بھی ڈاؤن ہو سکتا ہے. خدا کے لیے سنجیدہ معاملے کو سنجیدہ لیا کریں. ایسا کچھ نہیں ہو رہا، I promise. بیہیو لائک اے جرنلسٹ یار. نہیں تاخیر ہو گئی جی، وہ خبر آ گئی ہے، بریکنگ آ گئی، لیٹ ہو گیا ہے. کتنا لیٹ؟ اچھا جی وہ کہہ رہے ہیں 7:45 سے 8 چلے گیا ہے، 8 تک چلا گیا. چلیں اچھا ہے. اور تاریخ تو آج کی ہے نا، کئی تاریخ بھی چینج ہو گئی. ادھر کائنڈلی کاؤنٹر چیک کریں پلیز. آج غالباً 31 مارچ ہے، 8 اپریل بھی ہو سکتی ہے، وہ تاریخ بھی آگے جا سکتی ہے. اور یہاں اب بھائیو یہ کسی نے 1 اپریل فول ایک دن پہلے تو نہیں منا لیا کہ آج وزیر اعظم 7 بجے خطاب کریں گے؟ بھائی ابھی تو کل ہے 1 اپریل فول. یہ بھی ہو سکتا ہے. قاضی صاحب آج کیا ہے؟ 1 اپریل تو نہیں ہے آج.
सर अभी 1 अप्रैल और देखो मेरी घड़ी में तो शायद कोई नहीं यार, इसमें भी 31 है। जापान में वैसे हो गया होगा काई साहब, वहाँ 8 घंटे। एक ब्रेक है और ब्रेक में हम जाने की कोशिश करते हैं वजह है क्यों खिताब आज फिर डिले हो रहा है, कहीं मौखर होगा या होगा तो कब होगा, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाज़रीन, खिताब में ताख़ीर है, 7:45 से 8 के दरमियान होने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, अभी इसमें तो ऐसी कोई कहानी नहीं है। अच्छा भट्टी साहब, ये अब ख़त की कहानी पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं, हमारा ये लास्ट सेगमेंट है गालिबन तो, और उसके साथ बात करेंगे कि अपोजिशन और हुकूमत को एक पेज पर लाने की खबरें भी आ रही हैं, और एक जो अफवाह नुमा खबर और ख़बर नुमा अफवाह, आजकल मैं यही कहूँगा कि हर 5 मिनट बाद सिचुएशन बदल जाती है कि जनाब वो असम्बली जो है वो तहरीक अदम एतमाद वापस हो, जिसका उन्होंने इनकार किया, और PM साहब असम्बली तोड़ के तो नए इंतखाबात का ऐलान कर दें। वो कहते हैं वो इस्तीफा दें, वो कहते हैं जी वो तोड़ नहीं सकते। नहीं, अगर वो तहरीक अदम एतमाद वापस लेते तो फिर कर सकते हैं। फिर आज इनफैक्ट अपोजिशन की मीटिंग में ये शरारत छोड़ी गई। अब आप खुद ही कह रहे हैं अफवाह या खबर दोनों में हम फिलहाल कोई ख़त्मी बात नहीं कह सकते। उन्होंने छोड़ा कि जी तीसरी कोई ताकत पड़ी है बीच में, उन्होंने कहा जी वज़ीर आज़म साहब इस्तीफ़ा दे देते हैं और आपके टाइम के मुताबिक आइंदा इलेक्शन करा देंगे, जिस पर अपोजिशन ने कहा हम एनआरओ नहीं देंगे, जिस पर फवाद चौधरी और दीगर लोगों ने कहा सवाल ही नहीं पैदा होता। ना वज़ीर आज़म साहब ने किसी को ये कहा कि मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, ना ये कहा कि अदम एतमाद की तहरीक वापस लें, हम आखिरी गेंद तक मुकाबला करेंगे। ये हुकूमती कैंप कह रहे हैं, अपोजिशन कैंप ये कह रहे हैं। फैक्ट्स क्या है, जैसे जैसे हालात तब्दील होते रहेंगे हम नाजरीन को उससे आगाह करते रहेंगे। लेकिन कल आप ये भी याद रखें 2-3 मुलाकातें प्राइम मिनिस्टर मोहतरम इमरान खान साहब और अपनी अस्करी क़यादत के दरमियान हुई हैं। यकीनन इस मौजूदा सूरत हाल पर कोई भी पाकिस्तान के अहम लोग इससे लातल्लुक़ रह नहीं सकते। अपोजिशन भी दंगा फसाद करने की कोशिश कर रही है। अब तो जॉइंट एक्शन कमेटी में भी उन्होंने कह दिया है कि जिस मुल्क ने भी धमकी दिया वो धमकी है ना काबिल बर्दाश्त है। तो इसका मतलब है मामला संजीदा है, और अपोजिशन अगर वो खत ठीक है, अगर क्योंकि हमने तो खत नहीं पढ़ा, हम तो वैसे ही कुफर में चले गए, अल्लाह माफ़ करे कुछ लोगों के मुताबिक। तो अगर वो खत ठीक है और वज़ीर आज़म उससे रिलेटेड कोई जवाब अपनी तकरीर में दे देते हैं तो एक बहुत बड़ा मसला बन सकता है। अब ये डिपेंड करता है, इन मौक़ों पर आपको अफवाहों की बजाय खबरों को फोकस करना चाहिए। मैं तो समझता हूँ कि ये जो अभी ये जो एलामिया आया है ये सुप्रीम कोर्ट के सामने भी रखा जा सकता है, क्योंकि इसमें अब सवाल तो ये है कि क्या जो सवाल हम पूछना चाहते हैं, जिसके हाँ या ना में मैं और आप जवाब नहीं दे सकते, क्या ये इस तरीके अदम एतमाद पर असरअंदाज हुआ है या नहीं हुआ, इसका भी तो कैसे देखें। पहली बात तो ये कि वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, ही इज़ द चीफ एग्जीक्यूटिव। आज पाकिस्तान के जो रियासती इदारे वो भी आगे उन्होंने भी सुन लिया, मतलब वो भी शामिल हो गए। मैं जो बात करना चाह रहा हूँ, अब जो पाकिस्तान ने करना है वो बेसिकली प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने करना है। तो मेरा हाल ये स्पीच बड़ी अहम हो सकता है वो अपना लाहे अमल या अपना रिएक्शन या पाकिस्तान का जो प्लान है वो बताएं इस स्पीच में, कि जो लेटर आपने जो एलामिया था वो सख्त है, उसमें तो क्लियर कट लिखा है, वो कि नाम नहीं बताया कौन सा मुल्क है, मगर मेरा ख्याल है कि ये स्पीच का डेफिनेटली उस खास से ताल्लुक है। कैसे देखिए, आज ना स्पीच तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब नहीं कर रहे, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, जो मेरे भी यहाँ आपकी अपोजिशन माने ना माने, अपोजिशन तो अंगूर हाथ ना है, खट्टे वाला साहब है डिसलेक्टेड, वज़ीर आज़म उनके भी वो है, तो आज तक उनके पास अख्तियार तो है। इन सिचुएशन में जब अदम एतमाद आ गई हो, अपोजिशन इल्ज़ामात लगाती हो, हुकूमत अपनी कामयाबी के दावेदार हो, ऐसे में लाइव खिताब करना प्राइम मिनिस्टर का अहम खबर ही हो सकता है। ताहम जब तक वो आके तकरीर कर नहीं लेते, उसके हम सुन नहीं लेते, उस पर तबसरा करना मुमकिन नहीं। लेकिन इस तकरीर को आम तकरीरों से हट के मेरा ख्याल है लेना चाहिए, संजीदा लेना चाहिए। क्या ख्याल है, व्हाट डू यू थिंक? देखें, अगर लाइव है तो ये बहुत संजीदा है। जो डे ऑफ जजमेंट करीब आ रहा है, एक असाबी जंग जो है वो अपनी आखिरी कैसे, मुझे तो लगता है लाइव है इसीलिए डिले हो रही है, एक बात। और दूसरी बात ये है कि कुछ ऐसी तफसील हैं जो भट्टी साहब आपने भी शेयर नहीं की, और आप कहते हैं कि वो आप शेयर कभी नहीं करेंगे। अगर भट्टी साहब फिर ये लाइव की वजह से हो रही है डिले, मैं अर्ज कर रहा हूँ ठहर जाए ना जरा भट्टी साहब से थोड़ा सा ले लें। इसकी कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कादी साहब जो फरमा रहे हैं, हमें इस वक्त बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है।
کیونکہ جو سچویشن ہے نا ملک صاحب وہ نارمل نہیں ہے. دیکھیں پاکستان ایک وزیر اعظم کہتے ہیں کہ وہ آزاد خارجہ پالیسی لا رہے ہیں, دنیا کی طاقتور ملکیں آپ کے خلاف ہیں, سیاسی استحکام بھی پاکستان میں موجود نہیں, اکانومی صورتحال بھی بہتر نہیں. ایسے میں ہم اپنی پریڈکشن کرنے کی بجائے اگر حالات کی مناسبت سے گفتگو کریں, لیکن اس تقریر کو میری نظر میں 1 گھنٹہ ڈیلے ہونا یہ بلا وجہ نہیں ہے. یہ نہیں کہ کیمرے کے سیل ختم ہو گئے, تو ہو سکتا ہے ختم بھی ہو سکتا اتر گئی, لائٹ بھی جا سکتی ہے, لوڈ شیڈنگ بڑی ہو رہی ہے. لوڈ شیڈنگ سے یہ چیزیں رکنے والی نہیں. میں تو پاسبلٹی لوڈ شیڈنگ کی وجہ بن سکتی ہیں. اب لوڈ شیڈنگ کی وجہ آپ ڈیٹیل نہ پوچھیے. اچھا تھوڑی سی میں قائی صاحب آپ کا فیوریٹ ٹاپک جو ویسٹ ہے جس کو عمران خان صاحب بہت سمجھتے ہیں, ان کی جو ٹریڈیشن ہے, اگر ان کی اسمبلی میں 172 کی بجائے 174 بندے کھڑے ہوں گے, ہم تمہارے لیے عدم اعتماد لے کے آئے ہوئے ہیں, تو وہ اس طرح تقریریں پھر اس طرح ایکشن وہ پھر پرفارمنس نہیں کرتے, وہ خاموش رہتے ہیں کہ 2 دن کے بعد یا مجھے ہٹا لو یا پھر میں پرائم منسٹر بن کے آؤں گا. کوئی ایسی ویسٹ کی ٹریڈیشن ہے؟ اتنی ان کا کانسٹیٹیوشن نہیں پڑھا, نہ ہی کوئی ایسا ڈاکیومنٹ ہے. میں ٹریڈیشن کی بات کر رہا ہوں. ویسی جو پارلیمنٹری جمہوریت اور یہ جمہوریت کے نام پہ یہ ڈرامہ اور فراڈ کیا, اس کا قطعاً مطلب نہیں ہے کہ میں جمہوریت کے خلاف ہے. اس چیز کا نام انہوں نے جمہوریت رکھا ہوا, کلاس رول ہے. یہ کالے دھن کا جو اقتدار ہے اس سے جمہوریت ابھی نہیں ہے. جمہوریت جو ہے ملک صاحب مغرب سے بڑے امپریس ہے. مغرب نے تمام غریب ملکوں کے غریب لوگوں کی عوام کا لوٹا ہوا اربوں روپیہ اپنے بینکوں میں رکھا ہے. الطاف حسین تو ہمیں واپس نہیں کر رہے. ادھر کون سا جرم ان پہ؟ یار ایک جرائم پیشہ الطاف حسین ہے, پنوشے ہے, جو تیسری دنیا سے انڈیا کے جو 18 کے بندے وانٹڈ ہیں جو ان کے بینکوں سے پیسہ لے کے بھاگے ہوئے, انہوں نے پڑا ادھر. ملک صاحب ان کا بھی قانون اپنی مرضی کا ہی ہے. الطاف صاحب پہ انہوں نے کہا جی گھر سے اربوں روپیہ نکل آیا یا اربوں ڈالر لاکھوں ڈبور نکل آیا. ہماری حکومت کہتی ہے ہمارے جو جہاں کی ایک طرف کہتے ہیں کہ منی لانڈرنگ جرم ہے, بلیک منی نہیں ہونی چاہیے, تو ان کے ملک میں بلیک منی چلی جائے تو اس کو وائٹ کر دیتے ہیں. چلو پراپوگنڈا کہہ لیں, اس کو کریڈنس ملتی ہے نا, یا کریڈنس ملتی ہے نا کس بات کو, کہ جی جب ہمارے جرائم پیشہ وہاں ایک تحفظ کی زندگی گزارتے ہیں, یہاں سے مال لے جائیں وہاں کوئی سوال نہیں پوچھے جاتے. انٹیگریشن ہوتی ہے, ہم 4 دفعہ سٹوری کر چکے ہیں کہ 2 نمبر پیسہ سیف ہیون سے کیسے انٹر ہوتا ہے, انٹیگریٹ کیسے کرتا ہے. سو کالڈ وائلڈ یعنی اولیگارکس ہوں رشیا کے یا کوئی اور ہوں, ان کا سب سے بڑا سیف ہیونس کیا ہے؟ لنڈن یا وہ ملک. تو یا ہمیں ہمارے اوپر فیٹف لگایا ہوا ہے. اور آخری بات میں کر کے جا رہا ہوں کہ اگر وہ ہمارے ان جرائم پیشہ لوگوں کو رکھتے ہیں تو یہاں اگر حکومت تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اتنی حیرت کی ضرورت نہیں ہے, ہوتا ہی ہے اور وہ کرتے ہوتے ہیں. یہاں ہوا یا نہیں ہوا یہ اب دیکھنا ہمارے اداروں کا کام ہے. اجازت ہے, ہمارا پروگرام ختم ہوا, کل پھر ملیں گے. اللہ حافظ.